بارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ: إِنَّ أَوْلَى النَّاسِ بِاللَّهِ مَنْ بَدَأَ بِالسَّلَامِ. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. دنیا میں بہت ساری قومیں آباد ہیں جو مختلف دین اور دھرم سے تعلق رکھتی ہیں. کچھ قومیں تو ایسی ہیں جو آسمان سے نازل کردہ مذہب اور دین کو ماننے والی ہیں، لیکن انہوں نے اپنے دین اور اپنے مذہب کی تعلیمات کو یا تو بھلا دیا یا اس کے اندر تحریف کر دی اور اس کو بدل ڈالا. آسمان سے نازل کردہ ان کی مذہبی کتابیں آج اصلی شکل میں موجود نہیں، اور ان کا آسمان سے نازل کردہ دین بھی آج دنیا میں اپنی اصلی صورتحال کے ساتھ موجود نہیں. اور کچھ ایسی قومیں ہیں جو اس دنیا میں زمینی اور اختراعی اور اپنے وضع کردہ دین اور دھرم پر عمل کرتی ہیں. ہمارے پیدا کرنے والے، رزق عطا کرنے والے، خالق و مالک اور پالنہار کا وہ نازل کردہ دین اور دھرم نہیں، بلکہ وہ زمینی دھرم ہے، ان کا اپنا بنایا ہوا ہے، اس کو فالو کرتے ہیں، اس کو مانتے ہیں. تو مختلف قومیں اس دنیا میں آباد ہیں اور ان کی مختلف تہذیب ہے، مختلف ان کے تمدن ہیں، اور ان کی زندگی گزارنے کا طریقہ بھی الگ الگ ہے. چاہے کوئی کسی بھی دین سے، دھرم سے تعلق رکھتا ہو، لیکن جب ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں تو وہ اپنی تہذیب اور تمدن کے مطابق کچھ کلمات ادا کرتے ہیں ایک دوسرے سے ملاقات کے وقت. سردار ان کے مخصوص کلمات ہیں جب ایک دوسرے سے وہ ملاقات کرتے ہیں. برادران وطن جب ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں تو کوئی نمستے کہتا ہے، کوئی نمسکار کہتا ہے، یا دوسرے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو جدت پسند ہیں. اپنے آپ کو ماڈرن چاہے مسلمان ہوں، ورنہ یہ انگریزوں کا طریقہ ہے کہ جب ملاقات ہوتی ہے تو صبح کو ملاقات ہوئی تو گڈ مارننگ، دوپہر میں ملاقات ہوئی تو گڈ نون، اس کے بعد ملاقات ہوئی تو گڈ آفٹر نون، رات میں ملاقات ہوتی ہے تو گڈ نائٹ، اس طرح کے الفاظ وہ استعمال کرتے ہیں. رخصتی کے وقت اوکے، بائے، ببائے اور کیا کیا الفاظ استعمال کرتے ہیں. یہ ان کی اپنی تہذیب ہے، یہ ان کا اپنا تمدن ہے. لیکن اللہ جل جلالہ وعم نوالہ کا نازل کردہ دین اسلام جو سچا برحق مذہب اور دین ہے اور کامل اور مکمل ہے، اور اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء کرام کو یہی دین اسلام عطا فرمایا، اور قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے یہ دین عطا کیا ہے، یہ کامل اور مکمل اس طرح ہے کہ اس میں تمام زندگی کے گزارنے کی تعلیمات موجود ہیں. اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری دین اسلام میں کوئی بھی شعبہ ایسا نہیں چھوڑا ہے جس میں ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ نہ بتایا گیا. اگر ہم اس طریقے کے مطابق زندگی گزاریں، اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے، تو یہی زندگی گزارنا ہمارا عبادت بن جائے گا.
اللہ کی رضا اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی نصیب ہوگی۔ جب اللہ نے یہ ہمیں دین اسلام عطا فرمایا جو اپنی تعلیمات کے اعتبار سے کامل اور مکمل ہے اور قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے اس میں تعلیمات موجود ہیں، تو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، تمام قوموں سے ممتاز کرنے کے لیے ملاقات کے وقت ایک سلام عطا فرمایا ہے، امتیازی کلمات عطا فرمائے ہیں کہ جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملاقات کرتا ہے تو وہ ادا کرے اور دوسرا اس کو جواب دے۔ اس کی ابتدا بھی حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہو چکی ہے۔ جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق فرمائی اور آپ کو وجود بخشا تو فرشتوں کی ایک جماعت جو اس وقت وہاں موجود تھی، اللہ نے حضرت آدم سے فرمایا کہ اے آدم، فرشتوں کی اس جماعت کے پاس جاؤ اور ان کو سلام کرو، وہ جو جواب دیں گے آپ کا اور آپ کی ذریت کا، آپ کی اولاد کا، وہی سلام اور اس کا جواب ہوگا۔ حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں کی جماعت کے پاس تشریف لے گئے اور کہا السلام علیکم۔ فرشتوں نے اس کے جواب میں کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اگرچہ ہم جب ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں السلام علیکم تو جواب میں کہنا چاہیے وعلیکم السلام، لیکن جو حدیث میں آتا ہے کہ فرشتوں نے جواب وعلیکم السلام کے ذریعے نہیں، السلام علیک کے ذریعے جواب دیا ہے، لیکن اس سے جواب ادا ہو جاتا ہے۔ ایک آدمی سلام پہلے کرے اور اس کے بعد جواب دینے والا اگر السلام علیکم ہی کہہ دیتا ہے تو تب بھی یہ جواب ادا ہو گیا، لیکن بہتر اور افضل یہ ہے کہ اس کے جواب میں وعلیکم السلام کہے۔ بہرحال اللہ نے یہ فرمایا کہ جو تم سلام کرو گے اور فرشتے جو جواب دیں گے، وہی سلام اور اس کا جواب آپ کا اور آپ کی اولاد کا سلام اور جواب ہوگا۔ اس وقت سے یہ سلام اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عنایت فرمایا تمام قوموں سے ممتاز کرنے کے لیے۔ سلام کے معنی آتے ہیں تمام عیوب سے، تمام نقائص سے نجات پانا، پاک ہونا، بری ہونا۔ اور سلام یہ اللہ کا نام ہے، اسماء حسنہ میں سے ایک اسم پاک ہے۔ اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں السلام علیکم تو مطلب یہ ہے کہ دیکھ تو اللہ کی نگہبانی اور حفاظت میں ہے، اللہ تیرا نگراں اور محافظ ہے۔ جب اللہ تیرے اوپر نظر کیے ہوئے ہے اور تیرے تمام احوال سے واقف ہے تو اپنی زندگی گزارنے میں غفلت اختیار مت کرنا۔ دوسرا مطلب اس کا السلام علیکم کا یہ ہے کہ اللہ کے اسم پاک کا سایہ تیرے اوپر ہمیشہ سایہ فگن رہے، تو اللہ کی طرف سے سلامتی میں رہے۔ جس طرح کہتے ہیں اللہ معک، اللہ تیرے ساتھ ہے، السلام علیک کا مطلب بھی یہی ہے کہ اللہ کے اسم پاک کا سایہ تیرے ساتھ ہے، تیرے ساتھ رہے۔ اور جو عام طور سے علماء کرام نے اس کا مطلب بیان کیا ہے، جو سب سے زیادہ مشہور ہے، یہ السلام علیکم، تیرے اوپر سلامتی ہو اللہ کی طرف سے، تو سلامت رہے۔ اب دیکھیے دنیا کے لوگ، دوسرے دین اور دھرم کے ماننے والے یا دوسری قومیں جو ایک دوسرے کو کلمات تحیت ادا کرتے ہیں ملاقات کے وقت، اس کے اندر ایسی جامع دعا نہیں جو اللہ نے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سلام اور اس کا جواب ایک دعا کی شکل میں عنایت فرمایا ہے۔ اگر آپ نے یہ کہہ دیا شب بخیر، تمہاری صبح خیریت سے گزرے، تو ظاہر ہے نہ دوپہر کے لیے دعا ہوئی نہ رات کے لیے دعا ہوئی۔ کسی نے کہہ دیا نمسکار یا نمستے، تو یہ ایک شرکیہ کلمہ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی پیشانی کو تمہارے سامنے جھکاتے ہیں، ہم تمہارے سامنے ڈنڈوت کرتے ہیں۔ اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے عبادت کی نیت سے جھکنا جائز نہیں ہے، کسی کے سامنے اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے ڈنڈوت کرنا جائز نہیں، تو اس لیے یہ ایک شرکیہ کلمہ ہے۔ اور اگر کوئی کہتا ہے گڈ نون، گڈ آفٹر نون، یا گڈ نائٹ، یا گڈ ایوننگ، تو ظاہر ہے جس وقت کے لیے وہ جملہ ادا کرے گا اس وقت کے لیے تو یہ ادا ہو گیا، لیکن بعد کے لیے یہ جملہ نہیں ہوگا۔ لیکن اللہ نے اور اللہ کے حبیب نے
جو ہمیں تعلیم ارشاد فرمائی، اور دین اسلام میں جو السلام علیکم ایک دعائیہ کلمہ اور سلام عنایت فرمایا گیا، یہ ایسی جامع دعا ہے کہ دنیا میں بھی کے لیے بھی دعا ہے، آخرت کے لیے بھی دعا ہے، عالم برزخ کے لیے بھی دعا ہے. السلام علیکم، تیرے اوپر سلامتی ہو دنیا میں، تیرے اوپر سلامتی ہو بیماریوں سے، تو سلامت رہے آفتوں سے، تو محفوظ رہے بیماریوں سے، تو سلامت رہے حوادثات سے، تو سلامت رہے ہر طرح کی پریشانی اور مصیبت سے. تو السلام علیکم صبح بھی سلامتی کے ساتھ گزارے، دوپہر بھی سلامتی کے ساتھ، رات بھی سلامتی کے ساتھ، پورا دن اور پوری رات تیری سلامتی کے ساتھ گزرے. السلام علیکم پوری زندگی میں اللہ کا اس میں پاک کا سایہ تیرے اوپر سایہ فگن رہے، پوری زندگی تو سلامتی اور عافیت کے ساتھ رہے، تو دنیا میں بھی سلامتی کے ساتھ رہے، عالم برزخ میں بھی عذاب قبر سے سلامتی کے ساتھ رہے، اور عالم برزخ میں بھی تو سلامت رہے، سلامتی اور عافیت کے ساتھ رہے، میدان محشر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے، آخرت کے عذاب سے، ہر اعتبار سے اس کے اندر دعائیں ہیں. اللہ نے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایسا جملہ اور ایسا سلام عنایت فرمایا. کتنا جامع یہ سلام ہے اور یہ دعائیہ کلمہ ہے. آج اس کی برکتوں سے ہم نا بلد ہیں، بے بہرا ہیں، نا واقف اور نا آشنا ہیں، اس کی فضیلتوں کا ہمیں علم نہیں ہے. مسلمان مسلمان سے ملاقات کرتا ہے تو غیروں کے طریقے کو اپناتا ہے، اسلامی شعار اور اسلامی طرح امتیاز کو اس نے چھوڑ دیا. زمانے جاہلیت میں جب ایک دوسرے کو ملتے تھے، ملاقات کرتے تھے، تو کہتے تھے انعم اللہ بکا صباحا انعم اللہ بکا عینا وانعم صباحا، اللہ تیری وجہ سے آنکھوں کو ٹھنڈک عنایت فرمائے، تجھے وہ چیزیں عنایت فرمائے جس سے تیری آنکھیں خوش ہوں، تجھے سرور اور خوشی حاصل ہو. وانعم صباحا، اور تیری صبح ناز و نعمت میں گزرے، عیش و آرام سے گزرے، خیریت سے گزرے. لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ نے السلام علیکم کی تعلیم دی، جو حضرت آدم علیہ السلام کے لیے اللہ نے فرمایا اور فرشتوں نے جواب دیا تھا، اس کی تجدید کر دی گئی، اور پھر مسلمانوں کو منع کر دیا گیا کہ زمانے جاہلیت کے اس طریقے کو چھوڑ دو، اب انعم اللہ بکا عینا وانعم صباحا یہ ادا نہیں کیا جائے گا، بلکہ ایک دوسرے سے ملاقات کے وقت السلام علیکم یہ جملہ ادا کرو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے، ایک صحابی آئے اور انہوں نے آ کر کہا السلام علیکم، آپ نے جواب دیا. جب وہ بیٹھ گئے تو آپ نے فرمایا ان کے نام اعمال میں 10 نیکیاں لکھی گئیں. دوسرے آئے، انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جواب دیا آپ نے. اور جب وہ بیٹھ گئے تو آپ نے فرمایا ان کے نام اعمال میں 20 نیکیاں لکھی گئیں. تیسرے صحابی آئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جب سلام کیا آپ نے جواب عنایت فرمایا، اور جب وہ بیٹھ گئے تو آپ نے فرمایا 30 نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھی گئیں. اب اگر ہم کسی کو سلام کریں السلام علیکم، اور جواب دینے والا بڑھا چڑھا کر جیسا کہ حدیث میں بیان کیا گیا ہے جواب دے، تو اسی کے بقدر اس کے نام اعمال میں نیکیاں اور ثواب لکھا جاتا ہے. اور قرآن کریم میں اللہ نے اسی کو فرمایا ہے کہ اذا حییتم بتحیت فحیوا باحسن منها او ردوها، جب تمہیں سلام کیا جائے تو یا تو اس سے بہتر سلام کا جواب دو. اگر کہا السلام علیکم تو کہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ، کوئی کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تم اضافہ کر کے کہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور ردوها یا ویسا ہی تم سلام اس کو لوٹا دو. تو یہ قرآن کریم میں بھی حکم دیا گیا ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی تعلیم دی. ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اول الناس باللہ من بدا بالسلام، سب سے زیادہ اللہ کے قریب وہ ہے، اللہ کی رحمتوں کے قریب، کہ جو سلام میں ابتدا کرتا ہے. اب ظاہر ہے جب ہم نے سلام کیا، دوسرے کے سلام کے لیے دعا دی، اس نے ہمیں دعا دی، اب ظاہر ہے ایک تو اس میں اللہ کے نام کا ذکر ہے، سلام اللہ کا نام ہے، السلام المؤمن المہیمن. جب آپ قرآن کریم پڑھو گے تو اس میں بھی اللہ کا اسماء حسنہ میں شمار کیا گیا ہے اس نام کو.
اللہ کے 99 ناموں میں یہ ایک نام ہے، اس لیے ہم نے اللہ کا نام لیا، اللہ کا ذکر کیا۔ ظاہر ہے جو اللہ کا ذکر کرے گا وہ اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوگا۔ اور پھر ہم نے سلامتی کی دعا دی، دوسرے نے وعلیکم السلام ہمارے لیے دعا دی، ہو سکتا ہے وہ اللہ کا بندہ مستجاب الدعوات ہے، ہو سکتا ہے کہ جس وقت ہم نے اس کو سلام کیا اور اس نے سلام کا جواب دیا تو وہ مقبولیت کی گھڑی ہو۔ 24 گھنٹے میں ایک وقت ایسا آتا ہے کہ بندہ جو بھی دعا کرتا ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے، ہو سکتا ہے وہ وہی وقت ہو جب اس نے تم کو سلام کا جواب دیا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں اگر وہ دعا اس کی قبول ہو گئی تو دنیا اور آخرت میں ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو اللہ کی رحمتوں کے قریب ہو جاتا ہے وہ جو سب سے پہلے سلام میں پہل کرتا ہے۔ ایک حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، البادئ بالسلام بریء من الکبر، سلام میں ابتدا کرنے والا تکبر سے بالکل بری ہے۔ جس کے دل میں تکبر رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا، رائی کے دانے کے برابر بھی، ذرے کے برابر بھی، جب تک اس کے دل کو اس تکبر سے پاک نہ کر دیا جائے اس وقت تک کے لیے اس کا داخلہ جنت میں ممنوع اور حرام قرار دے دیا جائے گا۔ اور جب سلام آدمی کرتا ہے تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ تکبر سے بری، اور جب تکبر سے بری ہو گیا تو انشاءاللہ جنت میں اس کا داخلہ ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه دخلتم الجنة او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، تم اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہوگے جب تک کہ تم مومن کامل نہ بن جاؤ، اور تمہارا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہوگا جب تک کہ ایک دوسرے سے تم محبت نہ کرنے لگو۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں کہ جب تم وہ عمل کرنے لگو گے تو آپس میں محبت پیدا ہو جائے گی، اور وہ کیا ہے؟ افس السلام بینکم، آپس میں سلام کو عام کرو۔ اب دیکھیے، سلام کو جب ہم آپس میں عام کریں گے تو ایک دوسرے سے محبت ہوگی، اس کے نتیجے میں ایمان کامل ہوگا، اور ایمان کامل کی وجہ سے اللہ ہمیں جنتوں میں داخلہ نصیب فرمائے گا۔ ایک صحابی آتے ہیں اور عرض کرتے ہیں، اللہ کے رسول، ای الاسلام خیر، اسلام کے اعمال میں سب سے بہتر عمل کون سا ہے؟ آپ نے اس کے اندر کمی پائی کہ یہ سلام کلام میں اور کھانا کھلانے میں کمی کرتا ہے، تو اس کے مناسب حال آپ نے یہ نصیحت فرمائی، تطعم الطعام وتقری السلام علی من عرفت ومن لم تعرف، تم کھانا کھلاؤ اور سلام کرو ہر آشنا اور ناآشنا کو، جس کو پہچانتے ہو اس کو بھی سلام کرو اور جس کو نہیں پہچانتے ہو اس کو بھی سلام کرو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کا اس کو بہترین عمل قرار دیا ہے۔ زمانے جاہلیت میں ایک دوسرے کو دیکھتے تھے، خوف زدہ ہو جاتے تھے، ڈر جاتے تھے کہ کہیں یہ میرا دشمن تو نہیں ہے، کہیں میری جان کا دشمن، میرے مال کا لٹیرا تو نہیں، کیونکہ زمانے جاہلیت میں لوٹ مار، قتل و غارت گری عام تھی اور عروج پر تھی۔ کوئی بھی اگر اکیلا گھر سے باہر چلا گیا یا کوئی قافلہ بھی سفر پہ چلا گیا تو یہ امید نہیں کی جا سکتی تھی کہ اس صحت و سلامتی کے ساتھ اور بقید حیات اپنے گھر واپس آ سکے گا، اس لیے سامنے آنے والے شخص کو جو بھی دیکھتا تھا ڈر جاتا تھا، خوف زدہ ہو جاتا تھا کہ کہیں یہ مجھے قتل نہ کر دے، میرا ساز و سامان مجھ سے نہ چھین لے۔ ایسے خوف و ہراس میں اور ایسی بے اطمینانی کی زندگی لوگ گزار رہے تھے۔ اسلام آیا اور اسلام سراپا سلامتی ہے، اس کے اندر امن و امان ہے، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں ترہ امتیاز تمام قوموں سے ممتاز کرنے والا ایک کلمہ عطا فرمایا، ایک جملہ عنایت فرمایا کہ جب کسی مسلمان بھائی کو دیکھو دور سے ہی کہہ دو السلام علیکم، تو میری طرف سے سلامتی سے ہے، میری طرف سے نہ تجھے کوئی نقصان پہنچے گا جانی اعتبار سے، نہ مالی اعتبار سے کوئی نقصان پہنچے گا، وہ تمہیں کہے گا وعلیکم السلام، تو میری طرف سے بھی امن و عافیت میں ہے اور سلامتی میں ہے۔
तो एक दूसरे का खौफ दूर हो गया, एक दूसरे का डर दूर हो गया। एक तो दुनिया के अंदर इत्मीनान नसीब हो रहा है, मजीद इसमें इसकी वजह से नामा आमाल में नेकियां लिखी जा रही हैं, इसकी वजह से अल्लाह के करीब हो रहा है, इसकी वजह से जन्नत में दाखला नसीब हो रहा है। मेरे आका की प्यारी सुन्नत पर हमें अमल करने की तौफीक नसीब हो रही है। हमारे घरों के अंदर दाखिल होते वक्त और निकलते वक्त आज हमारे मुआशरे से इस सुन्नत का जनाजा निकल गया है। ना हम घर में दाखिल होते हुए सलाम करते हैं और ना निकलते हुए हम सलाम करते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया एक सहाबी को खिताब करते हुए कि इज़ा दखल तुम बैतन फसल्लिमु अला अहली, जब तुम घर में दाखिल हो तो घर वालों को सलाम कर लो। वज़ा खरज तुम फाउदिउ बिसलाम, और जब निकलो तो रुख्सती का सलाम करके निकलो। और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से आपने प्यार भरे अंदाज में फरमाया इज़ा दखलत बैतन फसल्लिम अला अहलिक यकूनु बरकतन अलैक व अला अहलिक, जब तू घर में दाखिल हो तो घर वालों को सलाम कर। इस सलाम की वजह से मेरे प्यारे बेटे, इस सलाम की वजह से तेरे ऊपर भी अल्लाह की बरकतें नाजिल होंगी और तेरे घर वालों पर, तेरे घर में भी बरकतें नाजिल होंगी। अगर हम चाहते हैं कि घर से निकलें हम अल्लाह की तरफ से सलामती में रहें, अल्लाह की बरकतें हमारे ऊपर नाजिल होती रहें, हमारे पीछे हमारे घर वाले सलामती के साथ रहें, हमारे घर में बरकतें नाजिल होती रहें, तो घर में दाखिल होते हुए भी हम सलाम का चलन आम करें, सलाम को रिवाज दें, अपने बच्चों को भी इसकी तालीम दें, और जब घर से निकलें तो सलाम करके निकलें। अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।